أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. معزز بزرگان دین، نوجوان ساتھیوں، چھوٹے بھائیوں، آواز پر لبیک کہنے والی پردہ پوش ماں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا عظیم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عظیم پروگرام میں کچھ دعوتی پیغام دینے کے لیے میرا انتخاب کیا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے والے کو پھر سننے والوں کو عمل کی توفیق دے. حاضرین، جیسا کہ جانتے ہیں کہ ہمارا موضوع ہے مثالی مسلمان کا تعلق اپنوں اور غیروں کے ساتھ کیسے ہو. میرا موضوع دو حصوں پر مشتمل ہے. پہلی چیز کہ مثالی مسلمان کا تعلق اپنوں کے ساتھ کیسا ہو، اور اس میں بھی دو حصے ہیں، ایک اپنے گھر والے، پھر دوسرے اپنے رشتہ دار اور اپنے دوست و احباب. پھر دوسرا حصہ ہے کہ مثالی مسلمان کا تعلق غیروں کے ساتھ کیسے ہو. غیروں سے مراد یہاں پر کافر مراد ہے. تو انشاءاللہ اس میں ایک ایک جز بھی بہت اہم ہے، اور ایک ایک جز کے لیے کافی ایک ایک گھنٹہ درکار ہے. مگر جیسے مجھے مکلف کیا گیا ہے، جو وقت مجھے دیا گیا ہے، اس وقت میں میں اپنے موضوع کو نمٹنے کی کوشش کروں گا. حاضرین، آج کے دور میں مسلمان جس راہ پر چل رہا ہے اس سے ہم اور آپ بخوبی واقف ہیں، اور مسلمان کا معاملہ یہ ہے کہ کچھ مسلمان ایسے ہیں جو عبادات میں بہت اچھے ہیں، پورا حق ادا کرتے ہیں، مگر معاملات میں وہ حقوق ادا نہیں کر پاتے. یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے پاس علم بہت ہوتا ہے، مگر جب عمل کا میدان آ جائیں تو وہ زیرو ہو جاتے ہیں. کوئی آدمی ایسا ہوتا ہے جو باہر دوست و احباب میں بہت اچھا ہوتا ہے، علم سے مشہور ہوتا ہے، مگر گھریلو تعلق اس کے صحیح نہیں ہوتے، گھریلو برتاؤ صحیح نہیں ہوتا، وہ اپنے والدین کے ساتھ صحیح نہیں ہوتا، اپنے بچوں کے ساتھ صحیح نہیں ہوتا، اپنی بیویوں کے ساتھ صحیح نہیں ہوتا. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج مسلمان جس طریقے سے کہتا ہے، جس طریقے سے اس کے اقوال ہیں، ویسے اس کے افعال نہیں ہیں. جیسے کہتا ہے ویسے کرتا نہیں ہے. کہنے کا اگر موقع آئے تو بہت بولے گا، مگر جب عمل کا میدان آئے تو عمل کے میدان میں بالکل زیرو ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، صحیحین کی روایت ہے، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ کل قیامت کے دن جہنم میں ایک ایسا آدمی ہوگا کہ اس کو اللہ تب ایسے عذاب دیا جائے گا
کہ اس کے ہونٹ کاٹ دیے جائیں گے. پھر جب اس کے جاننے والے پہچاننے والے جہنمی احباب کہیں گے کہ تمہیں کیا ہو گیا, تم تو ہمیں نصیحت کہا کرتے تھے, تم تو ہمیں نصیحت کیا کرتے تھے, تمہیں کیا ہو گیا, تم کیوں جہنم میں ہو؟ تو وہ کہے گا کہ میں صرف نصیحت کرتا تھا, میں سمجھاتا تھا, میں اقوال میں بہت بھاری تھا, مگر عمل کے اعتبار سے میں بالکل زیرو تھا, عمل کے میدان میں میں بالکل زیرو تھا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہی اشارہ دیتے ہوئے کہتے ہیں, یا ایہا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون, اے مومنو جو تم خود کرتے نہیں اس چیز کو کہتے کیوں ہو؟ جو تم خود عمل میں زیرو ہو, عمل نہیں کرتے صرف کہتے کیوں ہو؟ تو بہر کیف معزز حاضرین, اب ہمیں ایک مثالی مسلمان بننا چاہیے, اپنوں کے ساتھ بھی اور غیروں کے ساتھ بھی ایک مثال بننا چاہیے. آپ دیکھیں تاریخ کے اوراق اٹھا کر کے دیکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, صحابہ کی زندگی, تابعین کی زندگی, سلف صالحین کی زندگی ایک مثالی مسلمان تھی. وہ جہاں جاتے تھے اسلام کا ترجمان تھے, وہ اسلام کی ترجمانی کرتے تھے. وہ ان کا اٹھنا, ان کا بیٹھنا, ان کا اوڑھنا, ان کا بچھونا, ان کا کھانا, ان کا پینا, ان کا ملاقات کرنا, ہر چیز اسلامی, اسلام کی ترجمانی کرتے تھے وہ لوگ. آج ہمیں وہ مسلمان بننے کی ضرورت ہے, مثالی مسلمان بننے کی آج ہمیں ضرورت ہے. چلیے ایک ایک نقطے پہ انشاءاللہ روشنی ڈالتے ہوئے جاؤں گا. پہلی چیز, ایک مثالی مسلمان کا تعلق اپنے گھر میں تین حصے ہیں, والدین کے ساتھ, بیویوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ. کیسا ہو, مختصر مختصر بتاتے ہو جاؤں گا. پہلی چیز والدین کے ساتھ. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ جب اسلام لائے تو ان کے گھر والے, گھر کی والدہ ان کی غصے میں آ گئی, اور غصے میں آ کر کے کہا, اگر تم اپنے دین پر واپس نہیں لوٹو گے تو میں کھانا نہیں کھاؤں گی, زندگی بھر کھانا نہیں کھاؤں گی, یہاں تک کہ میری موت ہو جائے گی, میں مر جاؤں گی. لوگ سب تمہیں کہتے رہیں گے کہ اس نے اپنی ماں کا انتقال کر دیا, ماں کو مار دیا. تو لہذا فوری طور پر سعد بن ابی وقاص نے کہا, ارے تو ایک نہیں, تیری جیسی سو جانے مسلسل ایک ایک کر کے چلے جائیں, میں تب بھی اسلام سے پھرنے والا نہیں ہوں, اسلام سے ہٹنے والا نہیں ہوں. یہ کہنا تھا, یہ واقعہ تھا ہی. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کی آیت نازل کر دی, وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكْ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا, اگر تیرے والدین کافر ہو, تجھے شرک پر آمادہ کرے, میرے ساتھ شرک کرنے کا حکم دے, تو تم اطاعت نہ کرنا. ہاں مگر کافر بھی اگر ہیں والدین, مشرک بھی اگر ہیں والدین, بدعتی بھی ہیں اگر والدین, تو ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, اچھے سے پیش آنا, خندہ پیشانی کے ساتھ رہنا, ان کے ساتھ نرم گفتگو کرنا. تو اللہ تبارک و تعالی یہ حکم, یہ آیت نازل کر دیا. تو معلوم ہوا والدین مسلمان دور کی بات, اگر مشرک بھی ہو, کافر بھی ہو, اگر وہ برائی کا حکم بھی دیتے ہو, شرک پر آمدہ بھی کرتے ہو, ہمیں شرک تو نہیں کرنا ہے, مگر ان کے ساتھ دنیا میں اچھے معاملے کے ساتھ پیش آنا ہے, اچھے سے پیش آنا ہے, اچھا برتاؤ کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, کہا اللہ کے رسول میں تمہارے ساتھ جہاد کرنا چاہتا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ تمہارے ساتھ جہاد کروں. پوچھا کیا تیرے والدین زندہ ہیں, کیا تیرے والدین زندہ ہیں, کیا تیرے والدین بوڑھے زندہ ہیں؟ کہا ہاں اللہ کے رسول. ارجع ففیہما فجاہد, کہا لوٹ جا, لوٹ جا, ان دونوں کی خدمت کر, ان دونوں کے ساتھ اچھا تعامل کر, انہیں کھلا, انہیں پلا, اچھے سے پیش آ ان کے ساتھ, یہی تیرے لیے جہاد ہے, تیرے لیے یہ جہاد سے افضل ہے, تجھے ان کی خدمت میں لگا رہا ہے. تو حاضرین, آپ سلف صالحین کے اقوال بھی اگر غور کریں گے, ان کے افعال بھی اگر غور کریں گے, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے, ما من مؤمن لہو ابوانی, ما من مؤمن لہو ابوانی فیصبح ویمسی فیحسن الیہما الا فتح اللہ لہو بابین فی الجنہ. کہتے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کوئی بھی مومن صبح و شام اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت کے دو دروازے کھول دیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے دو دروازے کھول دیتا ہے. اور ربیع بن خیثم رحمہ اللہ علیہ, ان کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ, انہ یمیت الاذى عن الطریق ویقول ھذا لامی وھذا لابی,
ابھی میرے والدین آنے والے ہیں یہاں پر، یہ راستے سے میرے والدین گزرنے والے ہیں، اس آنگن سے میرے والدین گزرنے والے ہیں، تو وہ راستہ صاف کیا کرتے تھے، راستہ صاف کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ میرے ماں کے لیے ہے، یہ میرے باپ کے لیے، ابھی گزرنے والے ہیں یہاں سے۔ حتیٰ کہ محمد بن سیرین ابن سیرین رحمہ اللہ علیہ کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ جب اپنے والد کے لیے کپڑا بھی خریدنے کے لیے جاتے، اپنے والدین کے لیے کپڑا بھی خریدنے جاتے، تو نرم ملائم کپڑا خریدتے تھے، نرم ملائم کپڑا خریدتے تھے کہ کہیں کپڑا پہننے سے ان کو تکلیف نہ ہو جائے، کہیں کپڑا پہننے سے ان کو تکلیف نہ ہو جائے۔ تو یہ سلف صالحین تھے جو اپنے والدین کے ساتھ بہترین سلوک کرتے تھے، اچھا معاملہ کرتے تھے اور ایک مثالی مسلمان بنے تھے، مثالی مسلمان تھے۔ حاضرین، ابھی دوسرا جز جو ہے، ایک مثالی مسلمان کا تعلق اپنی بیوی کے ساتھ کیسا ہو، اپنی بیویوں کے ساتھ کیسا ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہوئے کہتے ہیں استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا، کہتے ہیں کہ اپنی خواتین کے ساتھ، اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اچھے سے پیش آنا۔ فإن المرأة خلقت من ضلع، اس لیے کہ جو عورت جو ہے کمر کی ہڈی کی طرح ہے، کمر کی ہڈی کی طرح، جس طریقے سے کمر کی ہڈی نرم ہوتی ہے ویسے ہی یہ بھی پیدا کی گئی ہے، لہذا اگر تم اس کو درست کرنے جاؤ گے فَإِن ذَهَبْتَ تُقِيمَهُ كَسَرْتَهُ، اگر تم اس کو زیادہ سیدھا کرنے جاؤ گے تو تم اس کو توڑ دے گو، اور اگر تم ایسے ہی چھوڑ دے گے تو اور ٹیڑھی ہو جائے گی، لہذا تم اپنی خواتین کے سلسلے میں اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے سے پیش آنا، اچھا برتاؤ کرنا، اچھا ایک مثالی مسلمان گھر پہ بھی قائم ہونا چاہیے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ واقعی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا کہ وہ شخص معاشرے میں بھی با اخلاق ہے، معاشرے میں بھی با کردار ہے، جس کی بیوی یہ گواہی دے دے کہ میرا شوہر با اخلاق ہے، با تہذیب ہے، با کردار ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کیا گواہی دی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، کہا تھا اللہ تعالیٰ تمہیں کبھی ضائع نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں کبھی ضائع نہیں کرے گا، تم ضیافت کا کام کرتے ہو، مصیبت زدوں کی ہم مدد کرتے ہو، تم بوجھ دوسروں کا بوجھ اٹھاتے ہو، لہٰذا اللہ تمہیں کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ تو جس بیوی کی گواہی کسی شوہر کے بارے میں یہ ہو جائے کہ یہ با اخلاق ہے، با کردار ہے، تو پورے معاشرے میں با اخلاق اور با کردار شخص ہے وہ۔ اگر کسی بیوی کی گواہی یہ ہو جائے کہ یہ بد کردار ہے، بد اخلاق ہے، پورے معاشرے میں بد اخلاق اور بد کردار ہے شخص۔ عبداللہ بن جدعان کے بارے میں جانتے ہیں، اسلام آنے سے قبل رشتے میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چچا لگتا ہے۔ کیا تھا معاملہ؟ گھر میں بیویوں کے ساتھ گھر میں معاملہ صحیح نہیں تھا، اس کا احترام نہیں تھا، اس کا مقام نہیں تھا، تعامل صحیح نہیں تھا، دھتکارا جاتا تھا گھر سے، حتیٰ کہ معاشرے میں تک بھی عزت نہیں تھی، اس کا احترام نہیں تھا۔ پھر اس کے ساتھ ایک بڑا واقعہ پیش آیا، بہرحال واقعہ بہت طویل ہے۔ وہ ایک جگہ پر گیا، اس کو خزانہ پایا، خزانہ پانے کے بعد ایک سخی آدمی بن گیا، ایک اچھا آدمی بن گیا، ایک مثالی آدمی بن گیا، یہاں تک کہ اس کے بارے میں مشہور ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کنت استظل بجفنتی عبداللہ بن جدعان، کہتے تھے کہ عبداللہ بن جدعان کی دیکھ سے میں سایہ لیا کرتا تھا، یعنی اتنا سخی تھا دولت ملنے کے بعد کہ مکے اپنے قبیلے کا کوئی فقیر بھوکا نہیں سوتا تھا جب تک عبداللہ بن جدعان کا دیغ بنتا تھا، اتنا بڑا دیغ بناتا تھا کہ آدمی اونٹ کے اوپر بیٹھ کر کے اس دیغ میں سے کھانا نکالتا تھا، اتنا بڑا دیغ عبداللہ بن جدعان بناتا تھا۔ تو بہر کیف یہ ایک مثال، سیدھی اور سادی مثال ہے کہ جو شخص گھر میں تعامل صحیح نہ ہو، بیویوں کے ساتھ تعامل صحیح نہ ہو، بیویوں کے ساتھ صحیح برتاؤ نہ ہو، تو وہ معاشرے میں صحیح شخص نہیں ہے، وہ معاشرے میں اس کا کوئی کردار نہیں رہے گا، معاشرے میں کوئی مقام نہیں رہے گا اس کا۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اپنی خواتین کے ساتھ اچھے سے پیش آئیں۔ حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ اکرام ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے، تو یہاں پر حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھائی چارگی کروائی تھی، اخوت کروائی تھی۔ تو اس میں یہ ہوا کہ ایک مرتبہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر آتے ہیں ابو دردہ کے، ان کی بیوی کو پاتے ہیں ام دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، دیکھتے ہیں کہ وہ عجیب کیفیت میں ہے، ایک عجیب حالت میں ہے، میلے کچیلے کپڑے پہنی ہوئی ایک عجیب حالت میں ہے۔ پوچھا کہ کیا معاملہ ہے، کیوں اچھے سے نہیں ہے تو؟ یہ پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے۔
ہاں پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے. کہا کہ شکایت کی اپنے شوہر کے بارے میں کہ ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہماری کیا ضرورت ہے, ہماری ضرورت کیا ہے, ہمیشہ عبادت میں لگے رہتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, سب کچھ ان کے ساتھ معاملہ, ہماری ضرورت ہی نہیں ہے, کبھی ہماری طرف اچھی نگاہیں اٹھا کر دیکھتے بھی نہیں. تو ایسی بات ہے, حضرت سلمان نے کہا کہ آج میں سبق سکھاؤں گا ابو الدرداء کو. ابو الدرداء گھر آئے, کہا کہ کھانا نکالو سلمان کے لیے. جب کھانا نکالا گیا کہا تم بھی کھاؤ میرے ساتھ, کہا کہ میں روزے سے ہوں. پھر انہوں نے کہا جب تک تم نہیں کھاؤ گے میرے ساتھ میں بھی نہیں کھاؤں گا. پھر آخر کار روزہ توڑنا پڑا, ان کے ساتھ بیٹھ کر کے ابو الدرداء کھا لیے. اس کے بعد پھر رات میں سونے کا وقت آیا, بستر لگا دیے. بستر لگا دینے کے بعد حضرت ابو الدرداء رات میں کھڑے ہو گئے نماز پڑھنے کے لیے. پھر حضرت سلمان ہاتھ پکڑ لیے, کہا اور آرام کر لو. پھر اٹھے کہا کہ اور آرام کر لو. پھر آخری پہر تھا, خود سلمان نے کہا اب اٹھو نماز پڑھو, تہجد کی نماز پڑھے. نماز ہونے کے بعد پھر کہا کہ تم پر تیرے بدن کا حق ہے, اللہ کا حق ہے, اپنے گھر والوں کا حق ہے, لہذا تمام حقوق کو صحیح معنی میں ادا کرو, تمام حقوق کو صحیح معنی میں ادا کرو. دیکھیں ہمارے پاس معاملہ ایسا, ایک عبادت گزار ہوتا ہے, روزے دار ہے, نمازی ہے, سب کچھ ہے, مگر اس کا تعامل بیویوں کے ساتھ نہیں ہے, صحیح سے تعامل نہیں ہو رہا ہے, بیویوں کے ساتھ ٹائم نہیں دیا جا رہا ہے, وقت نہیں دیا جا رہا ہے. تو جیسے ہی حضرت ابو الدرداء یہ شکایت لے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہا شکایت کی کہ سلمان زبردستی مجھے روزہ بھی توڑوائے ہیں اور رات میں نماز بھی پڑھنے نہیں دیے, کہا کہ سلمان نے سچ کہا, سلمان نے جو تعامل کیا تمہارے ساتھ بالکل صحیح تعامل کیا. تو اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ ہم جہاں ہماری عبادت ہوں, ہماری عبادتیں ہوں, جہاں ہمارا تقویٰ ہو, اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک مثالی مسلمان کی حیثیت سے اپنی بیویوں کے ساتھ بھی صحیح معنی میں ان کے ساتھ ان کے حسن تعامل سے ہونا چاہیے ان کے ساتھ, اور ان کے ساتھ ٹائم دینا چاہیے, ان کو وقت دینا چاہیے. محترم حاضرین, تیسرا جو حصہ ہے مثالی مسلمان کا تعلق بچوں کے ساتھ کیسا ہو, اب اس پر بھی اگر کہا جائے تو کافی لمبی بحث ہوگی, مگر مختصر طور پر صرف ایک پوائنٹ اس میں ذکر کر کے اپنی بات کو آگے بڑھاؤں گا. پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیں ہم اپنے بچوں کے سلسلے میں ہم ہزار نصیحتیں کر لیں اپنے بچوں کو, ہزار نصیحتیں کر لیں کوئی اثر نہیں پڑے گا جب تک کہ ہمارا عمل صحیح نہ ہو. ہمارے عمل, ہماری حرکتوں کا بچوں پر اثر پڑے گا, ہمارے اقوال کا اثر بچوں پہ نہیں پڑے گا, یاد رکھنا یہ چیز. ہاں ہم کہتے ہیں بیٹا ٹی وی نہیں دیکھنا, چلو جاؤ سو جاؤ گھر میں, جا کے سو جاؤ. پھر باپ ہی ٹی وی دیکھتے ہوئے بیٹا ہے جی, باپ ہی ٹی وی دیکھتے ہوئے بیٹا. ہاں بیٹا فون نہیں لینا, جا کے سو جاؤ, ہوم ورک کرو اپنا, باپ ہی فون لیتے ہوئے بیٹا ہوا جی. اذان ہو رہی ہے باپ گھر پہ بیٹھا ہوا ہے جی. حرکتیں, بیٹا نماز پڑھنا ہے, بیٹا قرآن پڑھنا ہے, خود باپ ہاتھ میں قرآن نہیں اٹھاتا, خود باپ نماز کے لیے نہیں نکلتا, خود باپ جو ہے فون میں دیکھتا ہے, ٹی وی دیکھتا ہے, خود باپ گانے سنتا ہے, خود باپ فون پہ بات کرتا ہے کہ میں باہر ہوں, گھر میں بیٹھ کر کے بات کرتا ہے. بچے پہ کیا اثر پڑے گا, بچے پہ کیا اثر پڑے گا. تو لہٰذا بات معلوم ہوئی کہ جب تک ہم خود عملی طور پر گھر میں ہمارا تعامل بچوں کے ساتھ صحیح نہ ہو تو بچوں پہ صحیح اثر پڑنے والا نہیں ہے. ہم چاہے کتنی بھی نصیحتیں کر لیں, ہم کتنی بھی واضح نصیحت کر لیں, کتنا بھی حکم دے لیں, بچے کے ذہن میں بات یہ بیٹھے گی کہ اگر بچے ہیں تو ٹی وی نہیں دیکھنا ہے, اگر بڑے ہو جائیں گے تو ٹی وی دیکھنا ہے ہم کو بھی جی. باپ اگر بچے کے سامنے سگریٹ پیتا ہو کیا اثر پڑے گا, کیا اثر پڑے گا بچے پر کہ مجھے بڑا ہو کر کے مجھے بھی سگریٹ پینا ہے. باپ اگر داڑھی کاٹتا ہو تو کیا اثر پڑے گا کہ مجھے بھی داڑھی کاٹنا ہے. تو لہٰذا جب تک عملی طور پر باپ صحیح نہیں رہے گا بچوں کے ساتھ تو اس کے اقوال کا کچھ بھی اثر بچوں پر نہیں پڑے گا. محترم حاضرین, جو ابھی ہمارا دوسرا حصہ ہے وہ ہے ایک مثالی مسلمان کا تعلق اپنوں میں باہر والے یعنی دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ کیسا ہو. اس میں پہلی چیز ہے رشتہ داروں کے ساتھ ہمارا تعلق کیسا ہو. دیکھیے صلہ رحمی, یہ جو رشتہ داری ہے اس کا مفہوم بہت وسیع ہے. ہمارے پاس کیا سمجھتے ہیں ہم لوگ, کسی کو بلائے, بڑی دعوت کر دیے, کھلا دیے, بھیج دیے, ہو گئی رشتہ داری. نہیں, صرف اتنا ہی مطلب نہیں ہے رشتہ داری کا. رشتہ داری کا مطلب یہ ہے کہ ان کے سکھ میں, ان کے دکھ میں ساتھ آنا,
ان سے خندہ پیشانی کے ساتھ ساتھ آنا، ان کی عیادت کرنا، بار بار زیارت کرنا، طبیعت کا حال چال پوچھنا، ان میں اگر کوئی دینی غیرت کی کمی ہو تو ان کے اندر دینی غیرت جگانا، یہ تمام پورا بہت وسیع ہے یہ رشتہ داری کو نبھانے کا مفہوم۔ تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ داری کے تعلق سے کہتے ہیں لیس الواصل بالکافی، کہتے ہیں یہ رشتہ داری نبھانا برابری کا نام رشتہ داری نہیں ہے۔ ہاں یہ کیا، مجھے بلا کر کے کھلایا، آپ ہمارے گھر آؤ ہم کھلا دیں گے آپ کو، نہیں، برابری، وہ نہیں بلاتا ہے اس کو مت بلاؤ، اس کے گھر کو اگر جاتے ہیں تو صحیح سے مہمان نوازی نہیں کرتا، وہ اگر میرے گھر پہ آئے اس کی مہمان نوازی صحیح سے نہ کرو، یہ مجھے سلام نہیں کرتا ایسے ہی جاتا ہے میں بھی اس کو سلام نہ کروں، نہیں یہ مطلب نہیں ہے۔ رشتہ داری کا مطلب یہ ہے اذا قطعت، جب رشتہ داری ٹوٹ جائے فلیصلہ، اس کو جوڑیں، جا کر کے ملاقات کریں، خود سلام کریں، خود ملیں، اگر وہ نہیں کرتا ہے مہمان نوازی تو ہم خود آگے بڑھ کر کے مہمان نوازی کریں، یہ مثالی مسلمان کی پہچان ہے، یہ مثالی مسلمان کی پہچان ہے۔ اسی کے تعلق سے، رشتہ داری کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الرحم معلقۃ بالعرش تقولو، کہتی ہے من وصلنی وصلہ اللہ ومن قطعنی قطعہ اللہ، یہ جو رشتہ داری ہے عرش الہی کے پاس لٹکتی رہتی ہے، کہتی ہے جو مجھے ملا دے اللہ تعالیٰ اسے ملائے گا، جو مجھے توڑ دے اللہ تعالیٰ اس کو توڑ دے گا، بخاری شریف کی روایت ہے۔ تو معلوم ہوا رشتہ داری ایک بہت معنی رکھتا ہے اور اس کا مفہوم بہت وسیع ہے، رشتہ داری نبھانا چاہیے، زیارتیں کرنا چاہیے، اگر ٹوٹی ہوئی ہے رشتہ داری کو ملنا چاہیے، حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کامل مومن وہ نہیں ہے، کامل مومن وہ نہیں ہے جو 3 دن سے زائد اپنے بھائی سے بات چھوڑتا ہو۔ تو اس میں کئی معنی ہیں، اس کا مفہوم ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک مومن کو چاہیے کہ کسی سے قطع تعلق کر کے نہ رہے بلکہ اس سے ملاقات کرنا چاہیے، اس سے ملنا چاہیے، رشتہ داری جوڑنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ پڑوسی کے ساتھ کیسا تعلق ہو ہمارا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیحسن جارہ، کہتے ہیں جو کوئی اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھے سے پیش آئیں۔ ہاں پڑوسی سویا ہوا ہے، سویا ہوا ہے پڑوسی، زوردار گانے چل رہے ہیں گھر میں، بازو پریشان ہے، یہاں پر خود گانے سنتا ہے اور دوسروں کو پریشان کرتا ہے جی، حتیٰ کہ آپ کی عبادت بھی اگر ہے، آپ عبادت کر رہے ہیں، آپ عبادت بھی کر رہے ہیں تو بازو پڑوسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، عشاء کے بعد جب گھر میں تشریف لاؤ تو سلام کیسے کرو، سلام کیسے کرو، سلام ایسے کرو کہ جو شخص جاگ رہا ہے وہ سن لے، آپ کا جواب دے دیں، اور جو سو رہا ہے اس کو ڈسٹرب نہ ہو، ایسا سلام کرو آپ عشاء کے بعد اگر جاتے ہو۔ ہاں آج کل پڑوسیوں کا معاملہ آپ دیکھ لیں، مسلمانوں میں، پڑوسیوں میں اتنی لڑائی، اتنے جھگڑے، ایک دوسرے کا کوئی خیال نہ کرنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی رسول ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہے، حکم دیتے ہوئے کہتے ہیں اذا طبخت مرقتا فاکثرها ماء، اگر تم شوربہ بنا رہے ہو گھر پہ شوربہ تو پانی زیادہ کر کے اس کو زیادہ کرو اور اپنے پڑوسی کو کھلاؤ، اپنے پڑوسی کو کھلاؤ۔ اور کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ پڑوسی وہ واقعی مومن نہیں ہے جو پیٹ بھر کے کھایا ہو، وجارہ جائع، اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو۔ ہاں بہت بڑی بات ہے، پڑوسیوں کے تعلق سے بہت بڑی چیز ہے، حالانکہ کچھ حدیثیں ایسے بھی ہیں جس کی صحت میں اختلاف ہے، حتیٰ کہ حدیثیں یہ کہتی ہیں کہ ایک انسان عام سے 10 مرتبہ زنا کر لیں اس سے خطرناک ہے پڑوسی عورت سے زنا کریں، اس سے خطرناک ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ 10 مرتبہ وہ زنا کر لے حکم ہے، نہیں، اس سے خطرناک ہے یہ چیز، کیونکہ تعلقات خراب ہوتے ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، چاہے آپ کا صدقے کا معاملہ ہو، آپ کے زکوٰۃ کا معاملہ ہو، آپ اگر کسی پر خرچ کر رہے ہیں، اگر کوئی پڑوسی کا خیال کرتے ہوئے خرچ کرے گا تو اس کو دگنا اجر ہے، اس کو دگنا اجر ہے، ایک خرچ کرنے کا اور دوسرا پڑوسی کے ساتھ حسن تعامل کا۔ تو لہٰذا ہمیں ایک مثالی مسلمان بننا چاہیے، ایک مثال قائم کرنا چاہیے کہ ہمارا تعلق، ہمارا علاقہ ہمارے پڑوسیوں کے ساتھ کیسا ہو، ہمارے پڑوسیوں کو کچھ تکلیف نہ ہو۔ گلیوں میں کھیلا کرتے ہیں، بال جا رہا ہے، کرکٹ کھیل رہے ہیں گلی میں کہ بال جا کے دوسرے پڑوسی کے شیشے پہ لگ رہا ہے،
یا پھر جو ہے راستے میں گلی میں گاڑی کھڑی ہوئی ہے, اس پڑوسی کی گاڑی کو خراب کر دیے, کچھ کر دیے, اس کا گیٹ توڑ دیے, اس کا دروازہ توڑ دیے, پھر آوازیں. یہ معاملہ ایک مثالی مسلمان کا نہیں ہے, ایک مثالی مسلمان کا نہیں ہے کہ اپنے سے دوسرے کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے. تو لہٰذا اس چیز کو بھی ایک مثالی مسلمان ذہن میں رکھیں. دوسری چیز, دوستوں کے ساتھ کیسا معاملہ ہو. آپ یہ حدیث سنتے ہوں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 7 لوگ ایسے ہیں جنہیں عرش کا سایہ ملے گا, جنہیں رب کے عرش کا سایہ ملے گا قیامت کے دن. اس میں سے کئی 7 لوگوں کا ذکر کر کے ایک آدمی کا ذکر کرتے ہیں, وَرَجُلَانِ تَحَابَّا فِي اللَّهِ اجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. 2 ایسے آدمی جو صرف اللہ کی محبت کی خاطر جمع ہوتے ہیں, اللہ کی محبت کی خاطر الگ ہوتے ہیں. ہاں, دوستی کا مطلب یہ نہیں کہ دوست کوئی غلط کام کا حکم دیا آپ اس کو نبھا رہے ہیں دوستی کی بقا رکھنے کے لیے. دوستی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنی بہن کو دوست کے ساتھ کہیں دور بھیج دیے, کہ کالج کو بھیج دیے, آپ کہیں اور بھیج دیے دوست کیونکہ بھائی کے جیسا ہے. دوستی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کی غیر موجودگی میں گھر کے اندر داخل ہو رہا ہے, یہ دوستی کا مطلب نہیں. ایک اعتدال سکھایا ہے ہمارا اسلام, ایک میانہ روی سکھایا ہے ہمارا اسلام, افراط و تفریط نہیں سکھاتا. ہاں, ایسا نہیں کہ آپ دوستی توڑ کے ہی بیٹھ جاؤ, یہ بھی نہیں سکھاتا اسلام. ایسا نہیں کہ دوستی میں اتنی زیادتی کریں آپ کہ غیر شرعی, کہ آپ کی بیوی بے پردہ ہو جائے دوست کے سامنے, یہ مطلب نہیں ہے. آپ کی بہن بے پردہ ہو جائے آپ کے دوست کے سامنے, یہ مطلب نہیں ہے. جی, شرعی حدود کو بالائے طاق رکھ کر کے, شرعی حدود کے دائرے میں رہ کر کے متوسط درجے سے ہم کو دوستی بھی نبھانا ہے, شریعت کو بھی پامال کرنے نہیں دینا ہے ہم کو. تو لہٰذا دوستی کا مطلب یہ ہے کہ ہماری دوستی بھی اگر ہو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی, اس کی محبت میں ہماری ہو, ہماری دوستی ہو. حاضرین, ابھی دوسرے حصے میں آتے ہیں. اس دوسرے حصے میں بھی 2 شق ہیں, میرا وقت بھی ہو رہا ہے, اس وقت میں انشاءاللہ وقت پر ختم کرنے کی کوشش کروں گا. پہلی چیز, ایک مثالی مسلمان کا تعلق جانوروں کے ساتھ کیسا ہو, ایک مثالی مسلمان کا تعلق کافروں کے ساتھ کیسا ہو. پہلی چیز, جانوروں کے ساتھ کیسا ہو. دیکھیں, اسلام آنے سے پہلے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تشریف لائے تو ایسا تھا کہ جانوروں کے ساتھ بڑا بدترین سلوک کیا کرتے تھے لوگ. کبھی ایسا ہوتا تھا کہ 2 آدمی کھڑے ہو جاتے, وہ اپنے اونٹ کو ذبح کرتے جاتا, یہ اپنے اونٹ کو ذبح کرتے جاتا, جو آدمی تھک جاتا وہ ذلیل و خوار مانا جاتا, یعنی اس کی ہار ہو جاتی, اور جو شخص نہیں تھکتا اس کی جیت ہو جاتی تھی, اور ان تمام جانوروں کو مہمان نوازی کے طور پر دوسروں کو کھلا دیا کرتے تھے. طریقہ صحیح نہیں, اور طریقہ ایسا بھی تھا کہ کہیں نشاندہ جگہ پر رکھ کر کے جانور کو نشانہ بنا کر کے مارا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور روکے اس چیز کو. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ گلی میں جا رہے تھے کہ وہاں کچھ شریر قسم کے نوجوان, شریر قسم کے بچے مرغی کو رکھ کر کے نشاندہی جگہ پر نشانہ بنا رہے تھے. فوری طور پر اللہ کے حضرت عبداللہ بن عباس اس آدمی کو بھی پکڑے, بچے کو بھی پکڑے, اور مرغی کو بھی پکڑے, گھر والوں میں لے کر جا کے کہا کہ اپنے بچوں کو صحیح تربیت سکھائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لعنت کرتے تھے جو جانوروں کے ساتھ ایسا سلوک کرتا ہے. تو جانوروں کے معاملے میں بھی, انسان تو انسان, جانوروں کے معاملے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہترین طریقہ سکھائے ہیں ہمیں, کیسے ایک جانوروں کے ساتھ بھی کیسے بن کے رہنا ہے. ایک مسلمان کا تعلق, اس کا بیہیویئر جانور کے ساتھ کیسا ہو, یہ تک بھی ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک آدمی اپنے جانور کو, بکرے کو, ایک پیر رکھ لیا تھا اوپر, اور پھر چاقو تیز کر رہا تھا. وہ جانور آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کے اس آدمی کو ہی دیکھ رہا تھا. تو فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور کہا, اتورید ان تمیتہ موتتین, کہا کیا تو اس کو 2-2 مرتبہ مارنا چاہتا ہے, تو اس کو 2-2 مرتبہ مارنا چاہتا ہے. جب تجھے چھری تیز کرنا ہے تو پہلے ہی کیوں تیز نہیں کر لیتا, ایسے موڑ پر کہ اس کے سامنے چھری تیز کر رہا ہے اور وہ پہلے ہی ایک موت آ گئی ہے اور پھر دوسری موت مارنا چاہ رہا. جی, اور کتنا اچھا اصول سکھایا, اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح, جب ذبح بھی کر رہے ہو تو اچھے طریقے سے. ایک اصول بتا دیا کہ تم چاہیے کہ ولیحدہ اپنی چھریوں کو تیز کریں,
فَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ، اپنے ذبیحہ کو آسان پہنچائے، آسانی پہنچائے، ایک ذبیحہ کے سامنے دوسرے ذبیحہ کو ذبح بھی نہیں کرنا چاہیے، اس کے ساتھ ایک جانور کو دوسرے جانور کے ساتھ لڑایا کرتے ہیں، اور ایسا ہوتا ہے کئی لوگ جانوروں کا معاملہ دیکھ کر کے کتوں کے ساتھ کھیلا کرتے ہیں، بڑے بڑے پتھر پھینک کے مارا کرتے ہیں، ان کی دموں کو پکڑ کے اٹھا کے پھینکا کرتے ہیں، یہ معاملہ نہیں سکھایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جانوروں کے ساتھ بھی ایک مثالی مسلمان کا تعلق ایسا ہو کہ وہ جانوروں کے ساتھ بھی رحم دلی کا جذبہ ہو اس کے اندر۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انصار کے کسی ایک ریوڑ میں آتے ہیں جہاں پر جانور ہوا کرتے ہیں، ایک اونٹ کو دیکھتے ہیں، دبلا پتلا اونٹ، کافی کمزور ہو گیا تھا۔ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی قریب آتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ جاتا ہے، چلاتا ہے اپنی بارہی کی آواز میں، اور اس اونٹ کے آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، صحیح روایت ہے، اس اونٹ کے آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس اونٹ کی گردن اور کان کے پاس پیچھے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، اما تتقی فی ھذہ البہیمہ، اما تتقی فی ھذہ البہیمہ التی ملککہ اللہ انہ شکا الیہ انک تجیعہ وتدئبہ۔ کہتے ہیں، کیا تم اپنے جانوروں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے ہو؟ ہاں، اس سے بہت زیادہ کام لیتے ہو، یہ اونٹ آ کر کے شکایت کرتا ہے میرے پاس، بہت زیادہ کام لیتے ہو، اور صحیح معنی میں اسے کھلاتے نہیں، اسے پلاتے نہیں۔ لہذا ہمارا اسلام، انسان تو انسان دور کی بات، جانوروں کے ساتھ بھی کیسے چلنا ہے، جانوروں کے ساتھ کیسے رحم دلی سے چلنا ہے، ہمارا اسلام یہ ہمیں سکھاتا ہے۔ محترم حاضرین، کافروں کے ساتھ ایک مثالی مسلمان کا تعلق کیسے ہو، یہ بات بہت اہم ہے۔ آج دیکھیں ہمارے مسلمانوں کا معاملہ، رمضان آیا، رمضان کا آخری عشرہ آیا، مسلمان دکھاتا ہے کہ رمضان ہمارے لیے اسی لیے ہے کہ ہم گاڑیاں، ٹو ویلر کو جو ہے ویلنگ کرتے ہوئے چلائیں، دوسروں کو تکلیف دیں۔ جی، پھر دیکھ لیں کوئی اور رات آئی، مسلمان ہوٹلوں کے پاس بھرے ہوئے ہیں، مسلمان دیکھ لے وہاں پر پانوں کی دکان میں سگریٹ، ہمارے مسلمانوں کے ہاتھ میں دیکھ لے، وہاں پر بیکار کی فضول محفلیں بنایا ہوا ہے، ہمارا مسلمان کسی اور کا مذاق اڑاتے ہوئے، کسی اور سے کھیلتا ہوا۔ جی، آج جانا جا رہا ہے، کیسے پہچانا جا رہا ہے، دیکھیے آج اسلام کو۔ میں دو واقعے آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ واقعے سے اندازہ لگا لیجئے کہ پہلے ہمارا اسلام کیا تھا، جی ہمارے اسلام کی ترجمانی ہمارے سلف کیسے کرتے تھے، اور آج کا مسلمان اسلام کی ترجمانی کیسے کرتا ہے۔ دو واقعے بغور سماعت فرمائیں، بہت پرے واقعے ہیں، صحیح واقعے ہیں۔ آپ ایک کتاب جانتے ہوں گے، مائیکل ہارٹ، ایک کتاب لکھا دا ہنڈریڈ کے نام سے، مشہور ہے کتاب، یہودی تھا وہ۔ اس نے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے اس وقت تک جب وہ کتاب لکھا، جتنی بھی بڑی بڑی شخصیات گزری ہیں، اس میں سے 100 شخصیات کو اکٹھا کیا اور ان کی ہسٹری لکھی۔ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے نمبر پر لایا، اور یہ ذکر کیا کہ ایسی شخصیت دنیا میں نہیں گئی ہے، اتنی پیاری شخصیت، ایسی شخصیت دنیا میں تعامل کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، ایسی شخصیت دنیا میں گئی نہیں۔ اب وہی اپنی کتاب میں ایک سب سے بہترین واقعہ پیش کرتا ہے۔ کیا واقعہ ہے؟ واقعہ یہ ہے کہ اسلام آنے کے بعد تابعین کا زمانہ آیا، پھر بادشاہوں کی، خلیفاؤں کی حکومت چلتی تھی، تو ایک مرتبہ مسلمان قوم اور کافر قوم میں جنگ ہوئی۔ جنگ کا طریقہ کیا تھا؟ وہ اپنی قوم سے نکلتے، اپنے قریے سے نکلتے، اور وہ اپنے قریے سے نکلتے کسی خاص میدان میں، وہ اپنا پڑاؤ ڈالتے، یہ اپنا پڑاؤ ڈالتے، پھر جنگ کیا کرتے تھے۔ اور جنگ کا ایک اصول تھا پہلے کہ جیسے ہی سورج ڈوب جائے، غروب ہو جائے، تو جنگ روک دی جاتی تھی۔ تو لہذا مسلمان بادشاہ تھا ادھر کافر بادشاہ تھا، دونوں میں جنگ ہوئی، یہاں سے بھی گئے کچھ، وہاں سے بھی کچھ گئے، مغرب کا وقت ہو گیا، جنگ روک دی گئی، سب اپنے اپنے خیموں میں چلے گئے۔ صحیح واقعہ ہے، یہ یہودی ذکر کیا ہے اس واقعے کو۔ اپنے اپنے خیموں میں جانے کے بعد یہاں پر مسلمان بادشاہ کو یہ معلوم ہوا کہ وہاں جو کافر، ہمارے جان کے دشمن، جو ہمارے سے جنگ کرنے کے لیے آئے ہیں، وہ اپنا ساز و سامان، راشن، کھانے پینے کے لیے راشن آج ان کے پاس نہیں ہے،
جیسے ہی مسلمان بادشاہ کو معلوم ہوا تو اس نے اپنے مندوب کو بھیجا اور راشن فوری پہنچایا وہاں پر۔ جیسے ہی وہاں راشن پہنچا، بہت تھوڑا بات کا زمانہ تھا، اس وقت بھی چھوٹے چھوٹے بم ہوا کرتے تھے، تو یہ کافر بادشاہ کو ڈاؤٹ آیا اس قوم کو کہ کہیں اس راشن میں چھوٹے چھوٹے بم تو نہ ہوں۔ اب یہ لوگ آئے راشن کو لے کر کے، کہا کہ تم کس لیے ہم کو دیے، یہ جو راشن تم ہمیں دے رہے ہو کس لیے دے رہے ہو، کیا وجہ ہے، کیا چال ہے آپ کی اس میں؟ تو وہاں پر بادشاہ نے جواب دیا، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ ایک مومن ایک پڑوسی پیٹ بھر کر کے کھا رہا ہے اور اس کا دوسرا پڑوسی بھوکا ہے، صحیح معنی میں وہ کامل مومن نہیں ہے۔ یہ سننا تھا جتنی کافروں کی قوم تھی، جتنی کافروں کی قوم تھی سب کے سب کلمہ پڑھ دیے، سب کے سب کلمہ پڑھ دیے، اسلام قبول کر لیے۔ یہ تھے پہلے کے مسلمان جو اسلام کی واقعی معنی میں ترجمانی کرتے تھے، واقعی معنی میں ان کا چلنا، ان کا بیٹھنا، ان کا تعامل، بات چیت، ہر چیز اسلام کی ترجمانی کرتی تھی۔ ابھی دیکھیے، ابھی قریب کا واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ عمر آباد سے ایک مجلہ نکلتا ہے راہ اعتدال کے نام سے، اس مجلے میں اس کے نائب صدر ہیں رفیع کلوری عمری حفظہ اللہ ماشاء اللہ، وہ اپنا ایک مضمون، صحیح واقعہ اسی آدمی سے پوچھ کر کے ایک مضمون لکھے ہیں۔ مضمون کیا ہے، واقعہ کیا ہے کہ ایک مسلمان آدمی ہندوستان کا، ہندوستان کا مسلمان آدمی لنڈن جاتا ہے کمائی کے لیے، اور جس طریقے سے کسی کے ماتحت میں رہنا ہے، کفالت میں رہنا ہے، ویسا ایک انگریز کرسچن کی کفالت میں وہ آدمی تھے۔ کام کیا تھا اس مسلمان آدمی کا، ٹیکسی چلانا، ایئرپورٹ سے جگہوں پر ٹیکسی پر برابر چھوڑنا، اور یہ اس کے ساتھ، یہ کرسچن انگریز کے ساتھ یہ تعامل کیا مسلمان کہ میں پیسہ جو بھی کماؤں گا آپ کے پاس جمع کروں گا، اور آخر میں جب مجھے گھر جانا ہے، میری ضرورت گھر پر ہے مجھے، میں اپنے پیسے کو لے کر کے چلا جاؤں گا دو سال کے بعد۔ کہا انگریز نے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں۔ تو روزانہ وہ محنت کر کے اپنا پیسہ اس انگریز کرسچن کے پاس جمع کرتا تھا۔ دو سال ہو گئے، دو سال ہونے کے بعد اپنا حق پوچھنے آیا کہ مجھے ابھی جانا ہے انڈیا، تو وہ سرے سے انکار کر دیا، سرے سے انکار کر دیا، کہا کہ کوئی پیسہ ویسا نہیں ہے، کیا کرے گا، انگریزی نہیں آتی ہے، عام آدمی ہے، کہاں پولیس میں جائے گا، کیا رپورٹ کرے گا، کون گواہ ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس کے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا کہ ابھی چرچ میں جائیں گے، فادر کے پاس اس کی شکایت درج کر دیں گے، یہ ہمارے مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے، ہمارے مسلمان علماء کی اتنی قدر نہیں کرتے، 5% بھی نہیں کرتے ہوں گے ان کے مقابلے میں۔ کن کے مقابلے میں؟ کرسچنوں کے مقابلے میں، وہ اپنے فادروں کی بہت قدر کرتے ہیں، ان کی بات کو مانتے ہیں۔ تو بہرحال شکایت درج کر دیا، فادر نے کہا تو جا میں لے کر کے دوں گا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا، وہ انگریز چرچ میں داخل ہو رہا تھا، ابھی داخل ہونا ہی تھا، دہلیج کے پاس سے اشارہ کر کے کھڑا لیا، رک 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 وہیں رک، پھر وہی آیا اس کے پاس، آ کر کے کہا، ایک ہی جملہ پوچھا، بہت خوش ہو جائیں گے پوچھتے اس جملے کو سن کر کے، کہا کیا تو مسلمان ہو گیا ہے، کیا تو مسلمان ہو گیا ہے؟ کہا نہیں، میں اپنے دین پر قائم ہوں، دیکھے چرچ آیا ہوں۔ کس نے کہا؟ نہیں میں مسلمان نہیں ہوا۔ تو پھر مسلمانوں کی حرکتیں کیوں کر رہا ہے، مسلمانوں کی حرکتیں کیوں کر رہا ہے تو، مسلمان جب نہیں ہوا یہ مسلمانوں کی حرکتیں کیوں کر رہا ہے؟ آج مسلمان معاشرے میں دیکھ لیں، بازار میں دیکھ لیں، جگہوں پر دیکھ لیں، محلے میں دیکھ لیں، کوئی مسلمان کے ساتھ تعامل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دھوکہ بازی، جھوٹ، دغا بازی، یہ سب مسلمانوں کا معاملہ ہے۔ آج کے مسلمان یہ اسلام اس کی ترجمانی کر رہے ہیں، یہ معاملہ آج کے مسلمانوں کا ہے۔ بہرحال بات کو سمجھنے کی ہے، ہمیں ہمارے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں ہر معنی میں، ہر پیمانے پر، کہ ہمیں کیسے کیسے زندگی گزارنا ہے، گھروں میں ہو، باہر ہو، عبادت میں ہو، کیسے کیسے ہمیں زندگی گزارنا ہے۔ پورا ہر لمحہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات سکھائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔